شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. محترم ناظرین و ناظرات، سامعین و سامعات، انسان روزہ رکھتا ہے، روزہ رکھتے ہوئے اگر انسان سے کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ اگر وہ چیزیں انسان سے روزے کی حالت میں سرزد ہو جائیں، روزہ رکھتے ہوئے انسان وہ چیزیں کر بیٹھے، تو اس سے انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. سب سے پہلے چیز کہ انسان روزہ رکھے ہوئے ہے، بھول کر کے کوئی چیز کھا پی لے. بھول کر کوئی چیز کھا پی لینے سے انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. ہاں یہ ہے کہ جب یاد آ جائے تو اب وہ کھانے پینے سے رک جائے اور غروب آفتاب تک وہ اپنے آپ کو کھانے پینے سے بچائے رکھے، اس کا روزہ صحیح ہے. اسی طریقے سے انسان روزے کی حالت میں ہے اور یہ ہے کہ خود بخود قے ہو جائے. جا رہا تھا انسان، راستے میں کوئی ایسی چیز نظر آ گئی کہ اس پر نگاہ پڑ گئی اور اس کی وجہ سے خود بخود کو قے ہو گیا، تو اس سے بھی انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تیسری چیز، انسان روزے کی حالت میں ہے، روزے کی حالت میں رہتے ہوئے اپنی بیوی سے بوسو کنار کر ہو جاتا ہے، بیوی کو بوسا لے لیتا ہے، تو اس سے بھی انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ انسان اپنے آپ پر کنٹرول رکھے، جیسا کہ صحیح مسلم کی حدیث، حدیث نمبر 1857 کتاب الصیام، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یباشر وهو صائم ولکنہ کان املککم لعربہ. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مباشرت یعنی اپنی بیویوں کے ساتھ بوسہ کنار کرتے تھے، سوتے تھے، روزے کی حالت میں تھے، لیکن وہ تم لوگوں سے کہیں زیادہ اپنے نفس پر کنٹرول رکھتے تھے. موجودہ وقت میں لوگوں سے کہنا چاہوں گا کہ یہ چیز کریں ہی نہ، کیونکہ ممکن ہے کہ انسان آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے اور آگے کچھ ایسی چیزیں اس سے ہو جائیں جس سے انسان کا روزہ ٹوٹ جائے. اسی طریقے سے انسان روزہ رکھے بھی ہے، چوتھی چیز کہ سر پر پانی ڈالے یا سر پر تیل لگا لے، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. پانچویں چیز، آنکھ میں سرما لگانا یا آنکھ میں دوا ڈالنا، اس سے بھی انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. چھٹی چیز، کان میں دوا ڈالنا، کھانے کا زبان سے چکھنا بغیر حلق کے نیچے اتارے ہوئے، جیسے کھانا سالن بننا ہے، کوئی چیز ہے، نمک چکھنا ہے، تو دو ایک قطرے زبان پہ ڈال لی اور یہ ہو گیا کہ نمک زیادہ ہے یا کم ہے، اس کے بعد اس کو تھوک دے، تو اس سے بھی انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. ایسے ہی انسان روزے کی حالت میں ہے، خوشبو لگا لے، خوشبو لگانے سے، عطر لگانے سے انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. بلا مبالغہ کلی کرنے سے، یعنی کلی کر لے انسان، کلی کرنے سے بھی، یا ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے جسم پر بار بار پانی ڈالے، تو اس سے بھی انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. روزہ رکھتے ہوئے انسان مسواک کرے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کیا کرتے تھے، اور مسواک کی فضیلت ہے کہ مطہرت للفم و مرضات للرب، کہ اس سے کیا ہوتا ہے، منہ کی صفائی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے، تو مسواک کرنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. ایسے ہی انسان روزے کی حالت میں ہے، سویا ہوا ہے، اور یہ ہے کہ احتلام ہو گیا، تو احتلام ہونے سے بھی نائٹ فال ہو گیا، احتلام ہو گیا، اب جب اٹھ رہا ہے تو دیکھ رہا ہے کہ اس کا کپڑا ناپاک ہو چکا ہے، تو ایسی صورت میں بھی انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، کیونکہ اس میں اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. تو یہ چند چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے بیان کی گئیں، ان سے انسان کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. نمبر ایک، کوئی چیز بھول کر کے کھا پی لے. دوسری چیز یہ ہے خود بخود قے ہو جائے. تیسری چیز،
बीवी से बोसो किनार करना शर्त यह है कि नस पे कंट्रोल हो, और चौथी चीज़ सर पर पानी डालना या तेल वगैरह लगाना, पांचवी चीज़ यह है कि आँख में सुरमा या दवा का इस्तेमाल करना, छठी चीज़ कान में दवा डालना, सातवीं चीज़ खाने की चीज़ का ज़ुबान से चखना बगैर हलक के नीचे उतारे हुए, सातवीं चीज़ खुशबू लगाना, आठवीं चीज़ बगैर मुबालगा के कुल्ली करना, इन्हें हल्के तरीके से इंसान मुंह में पानी डाल करके कुल्ली कर ले, या यह है कि ठंडक हासिल करने के लिए अपने जिस्म पर बार बार पानी डाले या गुस्ल करे, आठवीं चीज़ यह है कि मिसवाक करना, नौवीं चीज़ यह है कि इंसान सोया हुआ था, नाइट फॉल हो गया, एहतलाम हो गया, तो उससे इंसान का रोज़ा नहीं टूटता है। तो ये चंद चीज़ें आपके गुस्से गुजार कर दी गई हैं कि अगर ये चीज़ें रोज़े की हालत में हो जाएं तो इससे इंसान का रोज़ा नहीं टूटता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ऐसे ही कि आखिर की चीज़ कि इंसान रोज़े की हालत में है, और रोज़े की हालत में रहते हुए अगर उसको ब्लड टेस्ट की ज़रूरत पड़ गई, यानी किसी वजह से टेस्ट के लिए ब्लड देना है, तो दो चार कतरे जो खून ब्लड के लिए टेस्ट के लिए देना चाहता है, तो ब्लड टेस्ट के लिए खून देने से भी इंसान का रोज़ा नहीं टूटता है। ये चंद बातें थीं जो आपके गोशे गुजार की गई। अल्लाह ताला हमें और आपको और तमाम नाज़रीन और नाज़रात को सुनने के साथ अपने दिलो दिमाग में इन चीज़ों को बिठाने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही वसल्लम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दारुल खैर फाउंडेशन, आइए हमारे साथ जुड़ें और खैर को आम करें।